बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरे मान नाहिद रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और एक और झूठ पकड़ा गया है, वो भी आप लोगों के सामने में रखूँगी, वो भी सारी बातें बताऊँगी आपको, पूरी डिटेल से बताऊँगी बातें। लेकिन इन लोगों को अल्लाह का बिल्कुल खौफ नहीं है। ये लोग वैसे तो वीडियो में छोटी छोटी बातें बताते हैं, वो खाना खाते हैं, पकाते हैं, जो भी जिधर भी जाते हैं, लेकिन जो सबसे अहम बातें होती हैं, जो शेयर करने वाली होती हैं अपने सब्सक्राइबर से, ऑल ऑडियंस से शेयर करने वाली होती हैं, वो शेयर तो नहीं कर सकते। क्योंकि वो शेयर इस वजह से नहीं करते क्योंकि वो झूठे हैं। कहते हैं कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, और झूठे के अल्लाह पाक खास लानत भेजते हैं। हम लोगों को सही नहीं पता है, नहीं डिटेल जानते हैं, लेकिन जो इनकी वीडियो में देखते हैं हम वही पॉइंट आउट करते हैं। मेरी वीडियो में आकर काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट्स किए थे कि अल्लाह के कामों में आप अमल दखल क्यों करती हैं, रिएक्शन वाली। तो रिएक्शन वालों का कोई कसूर नहीं होता है। जब भी हम इन लोगों की बड़े यूट्यूबर जो आप लोगों के नज़दीक बहुत ही महान, बहुत ही ईमानदार, बहुत ही सच्चे होते हैं, हम उन्हीं की वीडियो में से पॉइंट आउट करके आप लोगों के सामने रखते हैं। आगे आप लोग बहन भाइयों की मर्ज़ी, बात का यकीन करो या ना करो, कोई फोर्स नहीं करते आप लोगों को। अगर ना आप लोग इस पर यकीन करो तो आप बोल दिया करो, आपकी राय का हम मुकद्दम है हमारे लिए, और हम आपकी राय का एहतराम करते हैं। मैं किसी को भी कमेंट्स करने वाले की, चाहे वो मेरे हक में करे या चाहे वो मुझे नेगेटिव करे या पॉजिटिव करे, मैं सबका एहतराम करती हूँ, क्योंकि ये क्या कम है कि आप लोग अपने कीमती वक्त से हमें टाइम देते हो। लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे एक बात और करना चाहूँगी। साबरा के हवाले से बात करने से पहले मैं आंटी नसीमा के लिए बात करना चाहूँगी, क्योंकि कल देखा था ये लोग अपने व्लॉग के लिए और अपने व्यूज़ के लिए, अपने टॉपिक बनाने के लिए ये लोग क्या क्या पापड़ नहीं बेलते हैं। वैसे साबरा आप लोगों के मुंह पे कालक मल की गई है, वो उसने आप लोगों की इज्जत को सरे बाजार अपने पाँव तले रौंदा। आपका हक ही नहीं बनता कि उसके हवाले से आप बात करो। और जो बच्चे अदालत जाते हैं वो माँ से बिल्कुल नहीं मिलते। बड़ी बेटी तो माँ का नाम लेना पसंद नहीं करती, तो आप उस छोटी सी मुजम्मल को, जिसकी खेलने कूदने की उम्र है, उस मुजम्मल को आप लोग दाती पकड़ दकड़ के जो बातें बता रही थी, तो ज़ाहिर बात है कि बच्चियों को बिल्कुल दूर रखना चाहिए घर के मामलात से। कहते हैं कि अगर दोनों मियाँ बीवी का झगड़ा भी हो, लेकिन बच्चों के सामने हरगिज़ नहीं झगड़ना चाहिए। तो आप लोग कैसे हो? वैसे तो साबरा से इंतहाई नफरत है, लेकिन जब बात आ गई, थंबनेल लग गया कि साबरा और जावेद को हॉस्पिटल में देखकर बच्चे परेशान हो गए, तो सब लोग जानते हैं कि जो बच्चों से अपनी माँ से मोहब्बत है, या माँ को अपने बच्चों से मोहब्बत थी, अगर माँ को अपने बच्चों से मोहब्बत होती तो आज माँ बाप के उस दूसरे के बच्चे की माँ न बन रही होती। क्योंकि वो जो छोटा सा मुजम्मल था, उसने खुद अपनी वीडियो में बताया था कि मुजम्मल जो है ना, मुझे बहुत ही मिन्नतों और मुरादों से मिला है। और मुजम्मल मिन्नतों और मुरादों से मिला हुआ मुजम्मल बुखार में तप रहा था जब माँ भाग के चली गई थी। माँ को इतना भी नहीं ख्याल था कि क्या आग लगी हुई थी, अगर 1-2 दिन तुम रुक जाती, तुमने तो मुँह काला करने ही था। लेकिन जब बच्चा ठीक हो जाता, इसके बाद तुम चली जाती, तुम्हें तो बिल्कुल ये ख्याल भी नहीं आया। और फिर दूसरे दिन वीडियो आई तो मैडम रो रही थी, मेरे बच्चों पे बहुत जुल्म हो गया, मैंने बहुत नेक काम किया, मेरे बच्चों को लोग टॉर्चर कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। अगर बच्चों वाली होती ना तो बच्चों का तरस आता। तो अब मैं आप लोगों के सामने कुछ पॉइंट रखती हूँ साबरा की वीडियो देखकर, जो मैंने नोट किए। आगे आप बहन भाइयों की मर्ज़ी, उसको आप लोग मेरी बातों को लाइक करें या करें, ये आप लोगों की मर्ज़ी है। सबसे पहले तो मैं यहाँ कहना चाहूँगी, रात को ये हॉस्पिटल पहुँचे, शाम को जुम्मे की नमाज के बाद चलें। इनके घर से तकरीबन काफ़ी टाइम लगता है उधर जाने में। और इसके बाद जब वो हॉस्पिटल पहुँचे तो इन्होंने कहा कि अभी डॉक्टर ने चेकअप किए, रिपोर्ट्स वगैरह डॉक्टर ने भेजी हैं लेबॉर्ट्री में चेकअप के लिए। तो तकरीबन मैक्सिमम रात के 9 बज गए और अभी तक ऑपरेशन का कोई नामो निशान तक नहीं था। इसके बाद जब वीडियो आई है, 10 बजे वीडियो आई है, और उसमें बताया गया है कि डॉक्टर ने ऑपरेशन करने से इनकार कर दिया। उसने बोला कि ऑपरेशन मैं तभी करूँगी जब ब्लड का अरेंज होगा। तो किस टाइम हुआ ऑपरेशन, मुझे आप बताएं। रात के 12 बजे हुआ, रात के 1 बजे हुआ, ऑफ हो जाता है। डॉक्टर भी अपने घर चली जाती हैं 9-10 बजे तक, वो अपनी ड्यूटी ऑफ करके।
اس کے بعد ڈاکٹر آئی ہوگی 9-10 بجے تک ڈاکٹر کا ٹائم ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایک نارمل کیس تھا، چاہے آپریشن بھی ہوا، چلو مان لیتے ہیں آپریشن ہوا، لیکن ایک نارمل کیس تھا، کوئی ایمرجنسی نہیں تھی کہ ڈاکٹر کو کال کر کے فوراً سے ہاسپٹل پہنچنے کے لیے کہا جاتا کہ آپ جلدی سے آ جاؤ، ایک 8واں عجوبہ دنیا میں آنے والا ہے اور وہ تڑپ رہا ہے کہ جلدی سے جلدی مجھے دنیا میں لاؤ۔ تو لیکن ڈاکٹر اپنے ٹائم سے ہی آئی ہے، 10 بجے آئی ہے، کتنے بجے یہ میں نہیں کہہ سکتی، جو بات ہے مجھے نہیں معلوم وہ میں نہیں کہتی۔ اس کے بعد جی آپریشن ہوا، لیکن آج وہ کہہ رہے ہیں کہ آج تیسرا دن آپریشن ہوئے یہ آپ لوگ پہلے میری بات کو لکھ لو، اس کے بعد میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یہاں پہ میں وہ پک لگاؤں گی جس کے ہاتھ پہ انہوں نے ڈرپس لگوائی تھی۔ اگر ڈرپس بازو پہ لگے، ہاتھ پہ لگے، ایک خاص قسم کا نشان بن جاتا ہے جو آہستہ آہستہ جاتا ہے، کیونکہ جب کنولا لگتا ہے نا، ہم تو اس کو کینولا کہتے ہیں، وہ کچھ اور بھی اس کو میڈیکل میں کہتے ہیں، وہ میرے ذہن میں نہیں آ رہا۔ تو اس کے بعد جب آپریشن کے لیے عورت کو لے کر جایا جاتا ہے، وہاں بھی باقاعدہ سے وہ ڈرپس لگی ہوتی ہیں، بلڈ کی ڈرپس اس کو لگی ہوگی، اسی ہاتھ میں لگی ہوگی اگر اس کی بیبی ہے تو، لیکن اس کے بالکل بھی نشان نہیں ہے کوئی بھی ہاتھ میں، بالکل ہاتھ اسی طرح پلین ہاتھ ہے۔ اس کے بعد کہ جب عورت کا آپریشن ہوتا ہے دوسرے دن اس کو چلایا جاتا ہے، لیکن صابرہ کو کسی نے بھی میرا خیال ہے نہیں چلایا، کیونکہ اگر چلایا جاتا تو ہمارے جاوید انکل جو ہر ویڈیو چھوٹی چھوٹی وہ شارٹ لیتے ہیں نا، تو لازمی وہ دکھاتے، دیکھیں بہن بھائیوں، UK والی بہنوں دیکھو آپ کی صابرہ کیسی مشکل سے چل رہی ہے، آپ جلدی جلدی پیسے بھیجو، میں اس کو ہیلتھی خوراک دوں، اس کو میں اچھے اچھے کھانے دوں، میری صابرہ پھر ولاگ بنانے کے قابل ہو جائے، لیکن نہیں چلایا گیا۔ اس کے بعد عورت کے نیچے 2-3 دن تک بالکل تکیہ نہیں رکھا جاتا، لیکن آلریڈی صابرہ میم کے نیچے تکیہ کیا رضائی رکھی ہوئی تھی، اور جیسے وہ باتیں کر رہی تھی نا، عورت کو بالکل کہتے ہیں اونچی آواز بھی نہیں نکالنی چاہیے، اسٹیچنگ ہوئی ہوتی ہے تو اس کے لیے بہت ہی زیادہ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن کوئی نہیں۔ تیسرا ہے کہ وہ میں اب کیا بولوں کہ بھائی بھی ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کچھ بہنوں نے مجھے کامنٹس کیے تھے، تو اس کے لیے جو بھی وہاں پہ کنڈیشن ہوتی ہے عورت کی، اٹھ کے وہ واش روم یوز نہیں کر سکتی، تو اس کے لیے علیحدہ سے سسٹم ہوتا ہے، تو وہ والا سسٹم میں نے نہیں دیکھا کہ صابرہ کے لگا ہوا تھا۔ اس کے بعد کہ جو بچی کی دکھایا گیا ہے، ہاتھ دکھایا گیا ہے، اس ہاتھ کو دیکھا تو لگ رہا تھا کہ بچی جو ہے نا 1-2 دن کی بچی ہے، مطلب کہ 1 ہی دن کی بچی ہے، 3 دن کی وہ نہیں لگ رہی تھی ہاتھ سے۔ اب ان کا چہرہ وہ دکھائیں گے تو پتہ چلے گا کہ واقعی یہ بچی ہے، کہہ رہے تھے کہ صابرہ کی اور کاپی ہے، کاربن کاپی ہے۔ اس کے بعد دوسری بات میں آپ کو دکھاؤں کہ اتنے سالوں کے بعد اس کے بیٹے کے گھر بچی ہوئی ہے، تو جو سیٹھ صاحب ہیں، اس کے جاوید انکل کے ابو کو سیٹھ صاحب کہا جاتا ہے کیونکہ وہ آڑت والا کام کرتے ہیں، تو سیٹھ صاحب اپنی پوتی کے کان میں اذان دینے کے لیے بھی نہیں آ سکتے تھے، دادا دادی اس موقع کے لیے تڑپ رہے ہوتے، ایک ہی بیٹا ہے، چلو جائز ہوا ناجائز ہوا جو بھی ہوا، یہ 1 منٹ کے لیے ہم سائڈ پہ رکھتے ہیں، تو دادی صاحبہ نہیں آ سکتی تھی، جو دادی خود چل کے اپنی بیٹیوں کے گھر چلی جاتی ہے، ریحانہ، سلطانہ، نذرانہ، پتہ نہیں کون کون سی ہیں، ان کے گھروں میں چلی جاتی ہیں، تو وہ بائک میں بیٹھ کر ادھر آ بھی نہیں سکتی تھی۔ اور اس کے بعد جی نانی محترمہ وہ نہیں آ سکتی تھی دیکھنے کے لیے، جو ابو صابرہ کا خود نکاح میں موجود تھا وہ نہیں آ سکتا تھا بیٹی کو دیکھنے کے لیے، بیٹی کو میری کو چیڑا پھاڑا ہوا ہے انہوں نے، میں جا کے دیکھا ہوں ہاسپٹل میں کس حال میں رکھا ہوا ہے، تو کوئی بندہ بھی ان کا جو ریحانہ کا ہسبینڈ ہے، اس کے بعد سلطانہ کا ہسبینڈ ہے، جو دوسرا ہے، ان کی اپنی فیملیز ہیں، تو آصف بھائی ہو گئے، سارے ہو گئے، کوئی بندہ بھی نہیں آیا، صرف ایک آ گئی ہے عورت، وہ بھی میرا خیال ہے کہ بچی اسی کے تھرو ملی ہے ان کو، جس عورت کے آج وہ چینل کی پروموشن کر رہے تھے، پروموٹ کر رہے تھے، اور ساتھ اس کا لنک بھی لگایا گیا ہے، تو آپ آگے آپ لوگ بتا سکتے ہیں مجھے، کیونکہ شاید آپ مجھ سے زیادہ ہی نالج آپ کا ہو، آپ مجھ سے زیادہ ہی پڑھے لکھے ہو، میں یہ نہیں کہتی، لیکن جو باتیں میں نے نوٹ کی ہیں وہ میں نے اپنے بہن بھائیوں کو بتائیں، اور میرا حق بنتا تھا اپنے سبسکرائبر کے سامنے یہ باتیں رکھنا، آگے کوئی یقین کرے یا نہ کرے اس کی مرضی ہے، لیکن جہاں تک میں کہتی ہوں نا، جو اپنا ایکسپیرینس ہمارا ہے اس کو لے کر میں یہ کہتی ہوں کہ بچی جو ہے نا وہ صابرہ کی نہیں ہے،
آگے اللہ ہی جانے، کیونکہ میں خود سے کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں، دھڑلے سے میں کسی پہ الزام بھی نہیں لگا سکتی۔ لیکن اگر ہے بھی بچی تو اس بچی کے باپ کو خوشی کیوں نہیں؟ اتنا وہ تھم نہیں لگاتا تھا، آج تقریباً ہو گئے 10 مہینے ہو گئے، خوشی آ رہی ہے، خوشی کی وجہ سے ہمارے گھر میں خوشی ہے، اللہ نے یہ دی ہے، اللہ نے وہ دی ہے، لیکن حقیقت میں کوئی بھی نہیں ہے۔ نہ ہی مٹھائی کھلائی گئی ہے، بہنوں کو تو مٹھائی کھلا سکتا تھا نا، وہ بھی ویڈیو بنا سکتا تھا نا کہ میں نے اسپتال کے عملے کو دی ہے، اسٹاف کو دی ہے، یہ دی ہے، میں اتنے ٹائم کے بعد باپ بنا ہوں، لیکن نہیں۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔